رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کافی احادیث کتابوں میں موجود ہیں، ان میں سے چند ایک یہاں آپ کے لیے پیش کی جاتی ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، کھانے کے بعد اپنے دانتوں میں خلال کرو، کیونکہ خلال کرنا ایک قسم کی پاکیزگی ہے، اور پاکیزگی ایمان کا جزو ہے۔ ایمان مومن کے ساتھ جنت میں ہوگا۔